سونے چاندی کے زیر استعمال زیور بھی آپ کو واجب ہے زکات اس پر بھی. سونے اور چاندی کے جو زیورات ہوتے ہیں ان زیورات پر بھی زکات دینا فرض ہے. ٹھیک ہے, یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں, بہت سارے لوگ, امام شافعی رحمہ اللہ کا ایک فتویٰ ہے کہ استعمال کے زیور پر زکات نہیں ہے, لیکن امام شافعی رحمہ اللہ سے یہاں چوک ہوئی تھی اس مسئلے کے اندر, ان تک وہ روایت نہیں پہنچی تھی کہ زیور پر بھی زکات ہے, لہٰذا انہوں نے کہہ دیا نہیں ہے, تو وہ مسئلے کو چھوڑ دے, من مانی کے اعتبار سے یا اپنے فائدے کے اعتبار سے فتوی نہیں لینا چاہیے. وہ اسکالر, وہ علماء, وہ بچ جائیں گے اللہ کی نظر میں, اس لیے کہ انہوں نے کوشش کی صحیح بات تک پہنچنے کی, لیکن پھر بھی چوک ہوئی, بچ جائیں گے, پکڑے کون جائیں گے ہم لوگ, کیونکہ اس کے لیے واضح دلائل موجود ہے کہ زیور پہ زکات ہے. بہت سے لوگ زیور کی زکات کبھی نہیں دیتے ہیں, بولتے نہیں امام شافعی کا فتویٰ, نہیں وہ فتویٰ غلط ہے, وہ ان سے چوک ہوئی, اور امام بھی جتنے چاہے بڑے ہو وہ انسان تھے, اور انسان ہونے کے ناطے خطا, غلطیاں, چوک, معصیت, گناہ ہوتے ہیں, سمجھ گئے, یہ بات کو یاد رکھیں. تو لہٰذا زیور پر بھی زکات ہے اگر وہ نصاب کو پہنچتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے تعلق سے جو روایت آتی ہے ابو داؤد کی روایت ہے, ایک عورت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, اس کی بیٹی کے ہاتھ میں دو موٹے موٹے کنگن تھے, آپ نے کہا کیا اس کی زکات دیتی ہو, تو کہا نہیں, تو کیا تو چاہیں گی تیرے ہاتھ میں آنکھ کے دو کنگن پہنا جائے, اس نے وہ دو کڑے کنگن اس بچی کے ہاتھ سے اتارے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ کی راہ میں صدقہ, پورا ہی دے دیا, کہ یہ اللہ کی راہ میں صدقہ, چونکہ اب تک زکات ادا نہیں کی میں نے, یہ اللہ کی راہ میں صدقہ, اتاری کنگن اور دے دی, سمجھ رہے بات کو. لیکن یہ واقعہ تو کبھی کبھار سننے کتنا تعجب ہوتا نا, عجیب لگتا, اور عورتوں کے آنکھ پہ تو گوز بمپس, ہاں رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہوں گے, کڑے دے دیے, ہے نا, ہوتا نا ایک دم کچھ واقعہ سن کے ایک دم آنکھ پر بولتے نا کاٹے آ جاتے, ویسا ہوتا ہوں دے دیے انہوں نے, وہ لوگ ایسے ہی تھے, ان کی سوچ ایسی تھی, آخرت کا ان کا ٹارگیٹ ہی ایسا تھا کہ اچیو کرنا ہی تھا انہوں نے, زکات نہیں دیتی ہو جہنم کے کنگن پہنو گے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس پر جہنم کی بات بھی کہہ دیا وہ کنگن پہننا میرے لیے گوارا نہیں, حلال ہے لیکن آپ سمجھ رہے بات کو. ایک صحابی نوجوان گولڈن رنگ پہن کے آ گئے, ہمارے پاس جو نوجوان ہوتے ہیں نا گولڈن رنگ جب تک نہ پہنے تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ شادی ہونے والی ہے یا ہو چکی ہے, وہ شاید ساچک کے دن ملتی ہو بھیک میں, بہرحال جو بھی ہے کیا مطلب کیا بولوں میں سمجھ میں نہیں آ رہا, لفظ غلط ہو گیا, تحفے میں غلط لفظ, معافی چاہتا ہوں, تو ملتی ہے تو لوگ دیکھ کے بولتے ہو ہو شادی ہے اب. ایک نوجوان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں ایک صحابی تھے, ایک انگوٹھی پہن کے آگے سونے کی, مسئلہ معلوم نہیں تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم میں سے جب کوئی شخص آنکھ کا انگارا اپنی انگلی میں پہننا چاہتا ہے تو وہ مرد اپنے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ڈال لیتا ہے, اور کہا اسے اتار کر پھینک دے, اس نوجوان نے انگوٹھی نکالی اور مسجد نبوی میں پھینک دی. لوگوں نے کہا تیرے گھر پہ محرم ہوں گے نا, بیوی ہوں گے, بچے ہوں گے, مطلب بچے سے مراد بچیاں ہوں گے, عورتیں ہوں گی, ان کے لیے تو جائز ہے نا محرمات کے لیے دوسرے, تو تیری گھر پہ محرم ہوں گے ان کو دے دینا. کہا لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتار کر پھینک دے, کہا اب تو میں نہیں اٹھا سکتا اسے, آپ بول سکتے تھے تیری محرمات کو دے, کیونکہ آپ نے ایک نفرت کا اظہار کیا, میں اس انگوٹھی کو اب نہیں اٹھا سکتا, حالانکہ حلال تھی, نہیں اٹھایا, چونکہ نبی نے کیا بول دیا تھا آنکھ, اب کیسا لے سکتا ہوں صحابی, مثال بھی کہہ دی تو نہیں اٹھا سکتا. تو اس عورت سے بھی یہ کہا کہ ان دو کنگنوں کے بدلے تجھے جہنم کی آنکھ پہنائی جائیں گی, چونکہ مثال دی تھی یہ کنگنوں کی وجہ سے اتارے, اور کہا یہ اللہ کی راہ میں صدقہ, خلاص اب میں نہیں لے سکتا, تو ان کا ٹارگیٹ چونکہ آخرت